ناظرین پٹھواڑا ڈاٹ کام کی طرفوں السلام علیکم، اساں اس وقت گورنمنٹ ہائی سکول نالہ مسلمانہ وچ موجود ہاں۔ نالہ مسلمانہ کے ایک اور اعزاز جی، اس نے تو پہلے بھی ایک دہائی تک اے تحصیل کلر سجدوں پر راج کرنا ہے جی، نمبر ون پوزیشن انہاں نے رہی ہے طالب علما نے، اور ہوں انہیں ایک اور باونا اضافہ کیتا ہے کہ ضلع وچ تیسری اور پنجویں پوزیشن حاصل کیتی انہاں جی، اور اس حوالے نال پرنسپل راجہ محمد شبیر سٹاف نال ملاقات ہوئی، انہاں بچیاں نال ملاقات ہوئی۔ اچھو تساں کی دسنے ہیں جی؟ پاکستان زندہ باد، پاکستان۔ بڑا نام محمد جمل سارا، میں ضلع وچ تیسرے نمبر چیا ماتل گورنمنٹ بوائز ہائی سکول نالہ مسلمانہ۔ تے کیا بننا چاہنے ہو اگے جلے پڑھی رہ سو؟ تے میں پائلٹ بننا چاہنا۔ پائلٹ جی، بیٹا کیڑا پائلٹ بننا چاہنے ہو؟ میں ایم ایم عالم بننا چاہنا۔ مارا نام کاشو محمود آ، میں گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول نالہ مسلمانہ سو تعلق رکھنا آ۔ میں ضلع چوں پنجویں پوزیشن پر آیا آ، اٹھویں جماعت اٹھویں جماعت چوں۔ تے بیٹا اگے کیا بننا چاہنے ہو تساں جلے پڑھی رہ سو؟ تے میں پڑھی کمپیوٹر نے شعبے گشنا چاہنا ہے۔ بڑی مہربانی۔ پرنسپل گورنمنٹ ہائی اسکول نالہ مسلمانہ راجہ شبیر صاحب، ماشاء اللہ جی تسانی بڑی اچیومنٹ ہے، اور گزشتہ کئی سالاں تو ایک دہائی اگر آخی ہے اور ڈیڑھ دہائی بھی آخی ہے تو بے جان نہیں ہونا، تسانا سکول ماشاء اللہ بڑا اچھا، اور خاص کری اس کی پسماندہ گنیا جانا اس علاقے کی، تو بڑے اچھے تھے بچے، اور تسانا خاص کری تساں اور سٹاف نے بڑی محنت ہے کہ تساں ضلع وچوں تیسری پوزیشن اور پنجویں پوزیشن گندی ہے، اور اس نے تو علاوہ بچے تسانے ماشاء اللہ ٹاپ ٹین بچے۔ تو اس حوالے نال کیا آخسو تساں کی جڑا نیکسٹ تساں نے نویں یا دسویں ہے اور باقی کلاساں نے حوالے نال جی؟ چوہی صاحب، میں سب سے پہلے پٹھواڑا ڈاٹ کام نا بڑا شکریہ ادا کرنا کہ تساں اساں نے اندر ایک بیداری نے لہر پیدا کی تھی، اور ساڑے جتنے بھی کم ہوئے پٹھواڑا ڈاٹ کام نے وساطت نال کم ہوئے، ساڑے وہ برا بزرگ دوست پیارے دوست جڑے یوکے یا دیگر کنٹریاں رہنے، انہاں تساں نے کال پر لبیک کہتے ہیں، اساں کی بہت سارے مطلب کم دیتے جنہیں مطلب چار بڑے کمرے اور ایک اج کم بھی شروع ہو رہا، بہت سندرا اس میں پکچر دکھا سو اپنے دوستوں کی، یہ بڑی شفقت کی تھی جو شفقت محمود جڑے سارے اس وقت چیئرمین یونین کونسل نالہ عثمانہ نے، زندہ باد شفقت صاحب، تساں مطلب ایک سال نے ماڑی ایفٹ تو بعد یہ ترا رکھنا کم کچا رستہ سا یہ مکمل کریا، میں تساں بڑا شکریہ ادا کرنا۔ ساڑا اس وقت تعلیمی صورتحال جڑی ضلع چی وہ اس طرح کہ الحمدللہ اللہ پاک نے فضل و کرم نال ماڑے سٹاف نے محنت نال تگو دو نال دن رات نی کاشا نال ضلع اساں اٹھویں نے پیک نے لاہور بورڈ نے تحت امتحان تیسری پوزیشن حاصل کی تھی، اور ایک بچے ساری پنجویں پوزیشن ضلع حاصل کی تھی، اس تو علاوہ ساڑے بچے دس جڑے وہ ٹاپ ٹین شامل ہیں، یہ سارا کریڈٹ ماڑے سازہ کی جانا جنہوں نے محنت نال نتیجہ اج اساں کی ملیا، اور میں علاقے نے لوگوں کی یہ دسنا چاہنا کہ سارے علاقے بڑا ٹیلنٹ آ، بہت بڑی ذہانت تھی، اس ٹیلنٹ کی باہر آنے واسطے اساں بڑی تگو دو کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، سارے دس اساں کی بلڈنگ نے والے نال دو تر کمرے ضرورت ہیں، اس وساطت نال میں ذریعے نال پٹھواڑا ڈاٹ کام نے پلیٹفارم نال میں گزارش کر ساں کہ جڑے سارے دو تر ضرورت ہی ہیں کمرے جیسے اسے چاہیے انہوں واسطے ساری ہیلپ کر سکوں، بہت شکریہ۔ کوئی دسنے سے پہ کہ کوئی بندے ہیں کوئی نور خان کے کیا نام ہے جی؟ جی حاجی نور سین صاحب، اللہ انہیں کی لمبی زندگی دے، اور ڈوک پہ نالہ مسلمانہ تعلق آ، عالم مقیم یو کے ہیں، انہیں ساری بڑی ہیلپ کی، ایک اساں کی حال بھی دیتا۔ اس علاوہ میں شکریہ ادا کرنا ماسٹر جابر صاحب اور انہوں نے فیملی نا ان سکول بلڈنگ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے انہوں نے، اس علاوہ حاجی راجہ عبد الواحد صاحب اور راجہ زین صاحب، انہوں نے بڑا ایک سکول نے مطلب کم کا جی سکول نے تعمیراتی کام بہت بڑا حصہ، الحاج عبد الخالق صاحب، حاجی محمد زرین صاحب، انہوں دونوں پرانوں میں بہت بڑا کنٹریبیوشن آ، بہت بڑا حصہ سکول اس بلڈنگ عمارت، حاجی چودھری مبارک سین صاحب جو کہ مقیم ہیں بڑا لمبے نال تعلق آ، ماشاء اللہ انہوں نے بھی مطلب بہت بڑا کنٹریبیوشن آ، چودھری منظور سین صاحب ایک سارے علاقے نے مننی تو مننی سماجی شخصیت، انہوں نے بڑا سارے نال تعاون ہمیشہ تعاون کرنا، اور اندھا بھی سب تو رکھنے کہ تعاون جاری رکھ سن۔ ایک کیپٹن منظور صاحب، ایک کیپٹن منظور صاحب، کیپٹن چودھری منظور سین صاحب، ماشاء اللہ بڑے فلائی کام کرنا جی، اساں کی بڑی خوشی ہونی، اللہ تعالیٰ انہوں نے جذبہ سلامت رکھا جی۔ اس تو علاوہ راجہ یاسر محمود اے پوسٹ ماسٹر ہیں، اساں کی جس وقت بھی کوئی دس بھی تری پنجہ ہزار ضرورت پڑنی، الحمد للہ انہوں پر اللہ نے بڑا کرم ہے جی، بلا کسی رکاوٹ نہ جناب فل فورس اللہ نے تعاون کرنا، غریب بچوں کی جناب ہیلپ کرنا،
اور راجہ محمد سلیم صاحب یو کے، اللہ تعالیٰ انہوں نے کاروباری برکت پایا جی، انہوں نے اولاد کے لیے سلامت رکھا ہے، ان کا بھی بھرپور تعاون ہے۔ راجہ محمد سعید مڑا سنال تعلق کا انہوں نے 1.5 لاکھ روپیہ بھیجا سا، میں انہوں نے بڑا شکریہ ادا کرنا۔ راجہ محمد خالد مڑا سنال انہوں نے تعلق آل مقیم ہانگ کانگ، انہوں نے 50,000 روپیہ بھیجا، میں انہوں نے شکریہ ادا کرنا۔ اس تو علاوہ جتنے بھی احباب ہے، اسے 10,000 دیتا، 20,000 دیتا، 50,000 دیتا، 30,000 دیتا، میں سارے نام تو ان شاء اللہ کر بعد بڑا پروگرام صدقہ جاری ہے جی، اس میں سارے شامل ہو رہے ہیں۔ تو اس نے پہلے کوئی گورنمنٹ سیکٹر چوں مہک کرنل ریٹائرڈ شبیر اوان صاحب بھی کوئی اس نے حصہ کیا صاحب بجا فرمایا کہ کرنل شبیر اوان ایم پی اے دور ساڑے نال بہت تعاون کیتا جی، اللہ انہیں سلامت رکھا جی۔ انہاں تساں کہ 45 لاکھ نے 3 کمرے دیتے سے اور وہ بلڈنگ تیار اساں کہ 8-10 سال پہلے اساں کہ تیار ہوئی تو مل گئی سی، مطلب ہے۔ اور یہ ماڑی تجویز سی کرنل صاحب، ماڑی تجویز پر لبیک کہتے ہیں 45 لاکھ روپے نے گرانٹ منظور کرائی سی، کرنل صاحب نے بڑا شکریہ جی، اللہ سلامت رکھے آپ کو۔ بہت مہربانی جی، بہت